ایک تو یار میرا مجھ کو کیا دنیا سے لینا تجھ میں رات میری تجھ میں دن میرے ایک جیوں نہ میں تو بن تیرے بھائی تا کمپنی نہیں دادا 50 جانا مجھے ہے کدھر کہ بیت جائے تجھے یہ عمر ایک پل کی بھی اب تو دوری نہ مجھ کو دے ایک تو بیٹا ہم نے کھو رہے ہیں مجھ کو کیا دنیا سے لینا ہاتھی حصہ ہے تو اب تو میرے دل کے جذباتوں کا آنکھیں یہ کہتی ہے تو سامنے میرے رہنا ایک تو یار میرا کیا دنیا سے لینا سب کو سب کو کمپنی نہیں بس رہا نا بلوگ میں مما رائے نام ابھی سنگ رہے نا سلسلہ مندے نا بلوگ میں میچنگ ہونا یا بس رہا